बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे अजीजों, आज ऐसी दो शख्सियत के बारे में हम आपसे बात करेंगे जो कि बहुत ही मशहूर हुए हैं। तो दोस्तों, महमूद गजनवी और अय्याज, ये दो ऐसी हस्तियों के नाम हैं जिन्हें अपने कारनामों और ताल्लुक खास की वजह से शोहरत हासिल थी, और दोनों का नाम मखलूक की ज़बानों पर हर वक्त जारी व सारी रहता था। उनमें से एक महमूद सुल्तान महमूद था, जो फातेह सोमनाथ यानी कि सोमनाथ टेम्पल पे जिसने हमला किया था है, और दूसरा शख्स सुल्तान के इंतहाई जानिसार और महबूब तरीन गुलाम ख्वाजा अहमद अय्याज है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इनके चर्चे बहुत दुनिया में मशहूर हुए। ख्वाजा अय्याज का तज़किरा बड़े बड़े शायराए और अदबाए ने अपने कलामों में मुख्तलिफ अंदाज में खराज तहसीस पेश किया है। तो मेरे दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर देना। तो दोस्तों, आगे चलते हैं हम मेरे प्यारे नाज़रीन, और ध्यान से थोड़ा बातें सुने करो मेरे दोस्तों, जिसकी वजह से उनकी शोहरत बाम अरूज को पहुंच गई। ख्वाजा अय्याज से हमारा ताल्लुक इस लिहाज से भी है कि वो शहर लाहौर के मुआमार में भी हैं। उन्होंने अपने ज़माने में शहर लाहौर को अजसर नू आरास्ता आबाद किया था, वरना उससे पहले लाहौर शहर बादशाहों के तख्त व ताज की वजह से खंडर बन चुका था। दोस्तों, ऐसी शक्ल थी लाहौर की जो खंडर की तरह थी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर ख्वाजा अय्याज को शहर लाहौर का बानी कहा जाए यानी कि पासिंदा कहा जाए तो मुबालगा ना होगा। ख्वाजा अय्याज यूं तो मामूली शक्ल व सूरत के हामिल नहाइफ और नज़ार इंसान थे, लेकिन अपनी जानिसार और वफादारी की वजह से सुल्तान महमूद गजनवी के दिल में बसे हुए थे। सुल्तान महमूद को आपसे बेहद मोहब्बत थी और वो आपको हर वक्त साथ रखते थे। किताबों में सुल्तान महमूद और ख्वाजा अय्याज के बहुत से वाक़यात मिलते हैं। उनमें से चंद वाक़यात क़ारीन की नज़र करना जरूरी समझा जाता है मेरे प्यारे दोस्त, जिसका जिक्र शेख सादी ने बोस्तान में भी किया है, जिसका खुलासा मंदरजाह झील है। सुल्तान महमूद गजनवी के किसी दरबार ने सुल्तान पर चीनी करते हुए कहा कि अय्याज में कोई ऐसी खास खूबी तो नहीं है, फिर नामालूम बादशाह उस पर क्यों फरीक यानी कि इतना भरोसा करता है। सुल्तान महमूद गजनवी के पास जब ये बात पहुंची तो उसे बड़ा गुस्सा आया, लेकिन उसने फैसला किया कि मुनासिब मौके पर उसका जवाब दिया जाए। इत्तेफाक से जल्द ही एक मौका पैदा हो गया। एक दिन दौरान सफर कीमती सामान से लदे हुए एक ऊंट का पांव फिसला तो वो ऊंट जमीन पर गिर गया और उस पर लदा हुआ सारा जो माल खजाना था वो भी गिर गया। सुल्तान ने हुक्म दिया कि उस बिखरे हुए सामान में से जो शख्स जो चीज उठाएगा वो उसी की हो जाएगी। ये इसका इम्तिहान था अय्याज का सुल्तान महमूद गजनवी की तरफ से। तो ये हुक्म देकर सुल्तान आगे बढ़ गया और उसके तमाम हमराही माल लूटने में मसरूफ हो गए। बस एक अय्याज उसके साथ रहा। सुल्तान ने पूछा, अय्याज तुमने भी कुछ हासिल किया होता? तो उसने अदब से जवाब दिया कि मैंने कुछ हासिल नहीं किया। हासिल करता भी क्यों, किस लिए, मुझे जरूरत ही नहीं है। मैं तो आपकी खिदमत के लिए हूँ, आपकी खिदमत छोड़कर माल को क्या जमा करूँ। सुल्तान ने हासिदों को बताया कि अय्याज की यही खूबी है जिसने उसे हमारी नज़रों में महबूब बना रखा है। शेख सादी ये हिकायत लिखकर 2 शार रकम फरमाते हैं, जो उस वाक़ये की गोया रूह है मेरे प्यारे नाज़रीन। तो दोस्तों,
اگر تجھے دربار میں کرب حاصل ہے تو پوشاک میں لگ کر بادشاہ سے غافل نہ ہو، یہ طریقت کے خلاف ہے کہ اولیاء اللہ خدا سے خدا کے سوا کی تمنا کرے۔ دوسرا واقعہ مولانا روم نے مثنوی شریف میں ذکر کیا ہے۔ یہ واقعہ مولانا عبدالغنی پھولپوری کی زبانی ملاحظہ فرمائے۔ مولانا رومی نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایاز نام کا ایک بہت غریب شخص تھا۔ محمود بادشاہ نے اسے کے اخلاق عالیہ کے سبب اس کو اپنا محبوب اور مقرب بنا لیا تھا، لیکن ایاز جس دن شاہ محمود کے یہاں حاضر ہوا تھا، اس دن اس کے پاس صرف ایک پرانی گدڑی تھی اور ایک پوشیدہ پوشکین تھا، جس کو ایاز وہ دیکھتا اور اپنے نفس کو مخاطب کر کے یہ کہتا کہ اے ایاز، ایک وہ دن تھا کہ اسی پوشیدہ گدڑی میں تو یہاں آیا تھا، اور آج تو مقرب بادشاہ ہونا بلکہ یہ شکر کا مقام ہے کہ یہی گدڑی پہننے والا آج مقرب اور محبوب سلطان ہے۔ تو جس سے آج تمام وزرائے حکمران لرزتے ہیں، رفتہ یہ خبر عام ہو گئی۔ سارے جو اراکین سلطنت کو پہلے ہی سے ایاز کے ساتھ حسد تھا کہ ایک معمولی غریب آدمی آج ہم سب سے سبقت لے گیا، یعنی کہ ہمیں چھوڑ کے بادشاہ کا کتنا قریب ہو گیا۔ دوستو، حسد جو ہے نا، یہ جب سے حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے تب سے ہی حسد ہوئی ہے۔ تو میرے دوستو، سب سے پہلے حسد آبیل اور کی جو حضرت آدم علیہ السلام کے جو آبیل اور قابل تھے، انہی کے دونوں میں حسد ہوئی تھی۔ تو آگے بڑھتے تو اور اسے بڑھ کر شاہ محمود کا کوئی مقرب اور محبوب نہیں ہے۔ حاسدین میں گویائیاں شروع ہوئی کہ ایاز تنہا حجرے میں جا کر کیا کرتا ہے۔ وہ بیچارہ اپنے کسی کمرے میں جا کے چپ چاپ بیٹھا رہتا ہے اور حجرے کو ہر وقت بند کیوں رکھتا ہے۔ ہونا ہو یہ خفیہ شاہی خزانے سے چرا کر دولت ضرور جمع کر رہا ہوگا۔ بس سلطان محمود کو اس کی اس حرکت کی خبر کرنا چاہیے تاکہ یہ تقرب ایاز کا عتاب شاہی سے بدل جائے۔ یعنی کہ دوستو، جو کہ اس دربار میں جو سبھی تھے حسدگار، انہوں نے ایک چال بنائی کہ یہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ کر رہا ہے، تو محمود سلطان سے انہوں نے جا کے شکایت کر دی۔ بس سب نے باہمی مشورہ کے بعد سلطان محمود کو خبر دی کہ حضور، ایاز گندم نما جو فروش ہے، یہ آپ کا عاشق اور صادق نہیں ہے، بلکہ یہ منافق ہے۔ خزانہ شاہی سے اپنے خاص حجرے میں سیم وزر جمع کر رہا ہے، یعنی کہ چپ چاپ جمع کر رہا ہے سلطان بادشاہ کا خزانہ۔ تو سلطان محمود کو ایاز کے متعلق ایسی حرکت کا گمان تک بھی نہ ہوا، لیکن اراکین جو لوگ تھے حسدگار اراکین پر حجت تمام کرنے کے لیے اور ایاز کا مقام محبت اور اس کے صداقت ظاہر آنے کے لیے حکم نافذ کر دیا، یعنی کہ حکم دے دیا کہ آدھی رات کو ایاز کے حجرے کی تلاشی لی جائے۔ اراکین سلطنت بڑے خوش ہوئے کہ آج رات ایاز کی کلیئی بھید کھل جائے گی جو وہ چوری کرتا ہے، اور اس کا تقرب ختم ہو جائے گا۔ چنانچہ آدھی رات کو اس ہجرت کا تال توڑا گیا اور حکام سلطنت نے حجرے کے اندر تلاشی لی، لیکن بہجز ایک پرانی گٹھڑی اور ایک پوشیدہ پوستین کے حجرے میں کچھ نہ تھا، اور حاسدین جو حسدگار تھے حجرے کی زمین بھی اس صبح سے کھودی کی شاید زمین میں دفن ہو کچھ خزانہ دفن کر دیا، اور گٹھڑی جو تھی اور گدڑی دھوکے دینے کے لیے ٹانگ رکھی ہو۔ بال آخر تلاشی لینے والے حکام نہایت و نامرد ہو کر شاہ محمود کی خدمت میں حاضر ہوئے اور شرمندگی معذرت اور معافی طلب کرنے لگے۔ تو میرے پیارے دوستو، ایسے تھے وہ واقعہ
تو یہ دوستو انسان کا جو عمل ہے یہی بہت ہوتا ہے۔ تو سلطان محمود پر اس وقت ایاز کی محبت میں ایک حال مزید غالب ہو گیا اور ایاز سے پوچھا کہ اے ایاز اس قدر اہتمام اس سے گٹھڑی اور پوشیدہ کیا ہے؟ تو بولا کہ میں اسی گٹھڑی کو بولتا ہوں، میں یہ بار بار شام کو دیکھتا ہوں جو میری گٹھڑی اور یہ قمیض میں جب پہن کے آیا تھا یہاں پہ، کیونکہ میں یہ اوقات یاد رہے اس کو، اس لیے میں اپنے حجرے میں جاتا ہوں، کمرے میں جاتا ہوں، اسی اپنی جو یہ گٹھڑی تھی میری پرانی پھٹی پرانی اور یہ جو قمیض تھی پوشاک، اسی کو دیکھ کے میں اپنی اوقات پہچان لیتا ہوں کہ تو کیا تھا اور آج کیا بن گیا۔ تو اللہ تعالی ہم سب پہ اپنی اوقات نہ بھولنی چاہے۔ آمین۔